اور سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے پارلیمنٹ ہاؤس میں معذوروں کے عالمی دن کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب میں کہا کہ معذور افراد کے حقوق کے تحفظ کے لیے قانون سازی کی جائے گی، یتیم بیواؤں اور معذوروں کی بحالی کے لیے خصوصی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دوں گا۔ اسمبلی پراس صاحب ہے جو قائد ایوان سینٹ میں ہیں، اس سے بھی ڈسکشن ہوئی اور ڈپٹی اسپیکر صاحب سے بھی۔ ہم ایک اسپیشل کمیٹی بنانا چاہتے ہیں جس میں سینٹ اور نیشنل اسمبلی کی جو خاص کام کرے، جو انڈر پریویلیجڈ کمیونٹی ہماری، جو کہ یتیم ہیں، جو آرپنز ہیں اور اسٹریٹ چلڈرن ہیں، پرسن ود اسپیشل ڈسیبلٹیز ہیں، اس کے لیے وہ کمیٹی ہوگی جو اس کے حوالے سے تمام لیجسلیشن جو اس وقت ہوئی ہے یا اس میں کوئی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے یا نئی لیجسلیشن کی ضرورت ہے، اس پہ کام کریں گی۔ میں آج سے انشاءاللہ تعالی ود ان ویک میں اس کی نوٹیفیکیشن کرواؤں گا، اور میں اسمبلی میں کل تمام ایم این ایس سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنا نام ہمیں دے دیں، جو جو اس میں پرسنلی ٹائم دینا چاہتے ہیں اور شوق رکھنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم ایک اسپیشل کمیٹی بنائیں۔ اور میں ریکویسٹ کروں گا شبلی پراس صاحب سے کہ وہ سینٹ میں بھی اس کے حوالے